زہرانی تمام جہان نا بیرونا سردار بناوا چھ انے مولانا امام حسین انے امام حسن نے جنت نا جوانوں نا سردار انے آپ نے تمام نبیوں نا سردار بناوا چھ تو معاشر المؤمنین ہمیں فاطمین چھے ہمیں مولانا فاطمہ تو زہرا پر رونا چھے یہ مصیبت نے یاد کرنا چھے انہیں پر جے بلا نے آفت نازل تھئی انہیں پر غم نے ہم کرنا چھے انہیں آپنا درجہ نے بکنام نے ہمیں فاطمین لوگوں سمجھیں چھے انہیں فاطمی دعوت ماں ماننا رہنے چھے تیتھی ہمیں فاطمہ تو زہرہ نہ درجہ نے جانیے کیونکہ ماں فاطمہ تو زہرہ پنجتن پاک نہ درمیان ماں چھے پنجتن پاک خمسد الادھار ماں درمیان ماں انہوں نے آن چھے ایک طرف محمد رسول اللہ مولانا علی درمیان ماں فاطمہ تو زہرہ دیجی طرف امام حسین علی مولانا امام حسین علیہ السلام تو فاطمہ تو زہرہ بے مرتبہ تھی لیچ بے درجہ تھی لیچ انہیں پوتا نہ بننے فرزن نے آونار دی نسلوں نے واسطے قیامت نہ جن تک امام اپنوں سلسلوں انہیں امام ضروری اپنا اولاد کا باقی نے انہیں واسطے تیار کرے رسول اللہ نے نزدیک کی علم حاصل کینوں مولانا علی سے علم حاصل کینوں انہیں آپ علمنا فہمنا ادراکنا تمام دنیا نا علومنا مجسمہ بنا آپ وہ دریائے کے کنار بنا کہ اپنا علم میں اگر کوئی بھولی جائے تو فاطمہ نے کوئی نہ بھولے یعنی آپ نے شان نے آپ نے عظمت کیونکہ رسول اللہ بابا جی نے ساتھ آپ نے زندگی گزاری مولانا علی ساتھ تعلیم نو علم لیتو رسول اللہ دی تنزیل نو علم لیتو انہیں بندے نہ درنا فرزن نو امام حسن نے امام حسین علیہ السلام نے امام نا درجہ نے واسطے مرتبہ نے واسطے آپ تیار کینا یہ نے مہیا کینا امت محمدی نے واسطے کہ اے امام حسن مارا فرزن نے حکمت اے مارا جگر گوشہ امام حسین تم نے امت مسلمانی سرداری کروانی چھے انہیں درمیان امامت کروانی چھے تو مومنین اگر فاطمہ نہ ہو تو آل دے کوئی نہ ہو چھے آلِ علی نے کوئی نہ ہو چھے آپ کی ضروریت میں آپ کی اولاد نے کوئی نہ ہو چھے اگر فاطمہ نہ ہو تو انہیں فاطمہ نے آل نے اٹھاوا رسول اللہ بابا جی کتاب نے اٹھاوا ہمارا ہاتھ میں ایک ہاتھ میں رسول اللہ کی کتاب ملو ماں فاطمہ تو زہرہ کی آل ملی ابھی جو آل نے کتاب ایک جگہ تھی آئے تو جنت تو رستو ہمارے واسطے خمسد الاتھار مہیا نے تیار کری نا ایک طرف کتاب چھے ایک ہاتھ میں کتاب چھے بیجی جگہ مومن عطرت تاہا چھے عطرت یاسین چھے انہیں آل علی علیہ السلام چھے پہلی تو شرط یہ کہ یہ کوئی کتاب نے کتاب نہ مانا نے بازو پر راکھی نہیں اسلام نے ایمان نیواج کرے پہلے تو یہ کہ کوئی نماز نیواج کرے وضو نیواج کرے نماز دا رکعت نیواج کرے نماز دی گنتی نیواج کرے رکعت نیواج کرے قدر دی نماز نیواج کرے عاشورا نیواج کرے پر فاطمہ تو زہرہ ہے جو حسین نے حسن نے معرفت کرانی یہ معرفت نے نہ اڑکے نہیں ایمان نہ صاحب نے نہ اڑکے تو انہیں کوئی سوال کروانو اختیارت تھی بھائی تمہیں سو سوال کرو تمہیں کتاب نہ مانا کرتا ہے تو بیسان ہی نہیں رہا علی یہ آرہا جے علم نہ مجھے سوال دا جے نور دا پائکر رہتا جے شبادان رہتا جے شبادان نے تو تمہیں رسول اللہ نہ انتقال پر بجھا دی نہیں رہو نے امت نے واسطے مسجد نبوی میں اندھاروں کری رہا ارے جو فاطمہ آل پوچھی گیا ایک نے تمہیں زہر دی شہید کی نا ارے دیا نے کربلا محلہ بہت دیر دے درمیان بہت دیر شہدہ بہت دیر دے شہید کی نا
بہت نے قربان نہیں گیا فدا نہیں گیا پر اسلام نے نے ایمان نے آل نے نے کتاب نے امام حسن نے امام حسین نے بچا لیا تو کوئی حسین نے واضح پر باقی میں بات کر دی نہیں مومنین وہ اپنے کہوں کہ ایمان نے پہلا مشل فاطمہ تھی نہیں ہوا ایمان نے مشل دل میں جلا کیونکہ مشکات چھی فاطمہ تو زہرا پہنچی مشکات جو فاطمہ ہے ہم نے نور نہ بھولنے تو رسول اللہ بابا جی دے جے نام راکھا چھ فاطمہ تو زہرا نہ راکھے انہوں نور ہم نے نہیں پوچھو ہمارا چہرہ پر فاطمہ نے علی نو نور چھے یہ نور بیجا نے نہیں ملو تمام بیجا لوگوں کو رسول اللہ نے بیرانی بات کر سے بار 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 بیرانی مولا تنہ خدید ترکمرا ماں فاطمہ تو زہرا نے پیدا کرتا نہیں بات اسے کو رٹن نہیں کرے فاطمہ تو زہرا نے وفات کی اپنی شہادت کی بات نہیں کرے کوئی دروازوں مارو کوئی زخمی کیدا کوئی اپنا پہلو مانے شکم میں محسن نہ حمل نے نقصان پہنچا رہی میں پاری نہ کوں کوئی فدک کی زمین آج کی لے گی کوئی مولانا علی نے سانکر سی نے رسی سی بانی نے لئی گئو کون لئی گئو علی نے کوئی جنہ مارا ماں فاطمہ تو زہرہ نے کوئی چاقو کو ماری آج ذکر نہیں کرے آلوں کو ذکر نہیں کرے فقط یہ تمہیں نٹھی جانتا ہے ہمارا ایمان کا دائمہ مانا کی اے ذکر کری نے وڑ گلا اس کے کن کے نیکی مالک نے تھی انہیں بس کے کرے کن کے اطرت کو کے لیے تو اطرت کی سہولت کرے حسین نے بات آ گئی تو رسول اللہ نے بات آ گئی حسن نے بات آ گئی تو رسول اللہ نے بات آ گئی ارے کوئی فاطمہ نے بات کرنے نے رسول اللہ نے بات نہ آ گئی بنے جی نا علی نے بات کرنے نے رسول اللہ بابا جی نے بات نہ آ گئی بنے جی نا ارے جب فاطمہ نے شان نے مکے علی نے مرتبہ نے مکے حسن نے شہادت نے یاد نہ کرے حسین نہ کروانا واقعہ پر ناروئی تو رسول اللہ نے سو بات کرے بات کرے تو بھی غلطی نہیں بات امیرے لی بات افترا نے بناوٹ کی نے لی بات یہ حدیثوں پیش کریں گے یہ حدیثوں ہمارے درمیان ہوئی جنا رسول اللہ بابا جو فرما ہی جنا گیا ہوئی جینے درمیان فرما ہوا یہ لوگوں نے تو تمہیں اہل بیت پر کی نکالی نہ تھا میں جینوں کو جانتا نہیں کہ انہیں پوچھو کہ رسول اللہ بابا جی سو گئی گیا بھائی یہ گھر میں آتا انہیں پوچھو کہ سو گئی گیا فصلو اہل ذکر ان کو گناہ دارا از ذکر نہ لوگو علی فاطمہ حسن نے اسے دی بیجا کوئی دیکھ دی علی نے پوچھے نے تو اول سے کہ آخر تک اچھی کتاب رسول اللہ نے کلام لیا بھی نہیں تمہیں باہر جاوانی ضرورت نہ پڑے پر تمہیں تو گھرنا لوگوں نے دھرما تھی نکال لیا بے گھرما دے نے تمہیں پوچھو کہ رسول اللہ بہت ہی سو کہی گیا بھائی لوگوں نے تو تمہیں نکال ہی نہ تھا ہمیں دیوار تمہیں دوست سے بات کر سے تو تمہیں کہا گیا باری ماتی ادھورو ادھورو سامل نار دے پاس گیا میرے کوئی ادھوری ادھوری بات کی دی انہیں تمہیں سامنے نہیں دی کہ رسول اللہ بہت ہی ہم فرما دی گیا یہ لوگ کو سامل نار آتا گھرما آمی نے سامل نار آتا پر باری نہ کانا ماتی کان لگا بھی نے ادھورو ادھورو سامل نار آتا ایوہ لوگوں نے رئیس بنا بھی دی سمجھ پڑے دے ہوں گے تو فاطمہ پوچھے ہمارے واسطے ہے سمجھے کہ فاطمہ ہمارے واسطے آ بڑا اندھا رہا ایک نور چھے نور آئے کہ نور کو نے واسطے چھے اللہ ان کو سمجھ والا رہا ماں فاطمہ تو زہرہ نے واسطے چھے رب المشرق آئین کون چھے بے مشرق میں ہماری ایک مشرق مولانا علی بیجا مشرق مولا اکنا فاطمہ بے مغرب کون ایک مغرب امام حسن بیجا مغرب مولانا امام حسین